जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदर ट्रंप ने यूरोप से कहा है कि मैं क्या मांग रहा हूँ आपसे। मुझे यूरोप पसंद है, मैं चाहता हूँ यूरोप तरक्की करे, लेकिन मैं आपसे मांग क्या रहा हूँ? एक दरख्वास्त ही तो कर रहा हूँ। मैं नहीं चाहता कि मैं ताकत इस्तेमाल करूँ। मुझे पता है कि ताकत के बिना कुछ भी हासिल वसूल नहीं होता, लेकिन मैं नहीं चाहता कि ताकत इस्तेमाल करूँ। मगर मैं आप लोगों से क्या मांग रहा हूँ? बर्फ़ का एक टुकड़ा, बर्फ़ का वो टुकड़ा मुझे दे दें। पता है सदर ट्रंप बर्फ़ के टुकड़ा किसको कह रहे थे? ग्रीनलैंड को। पाकिस्तान से तकरीबन 3 गुना रकबे के लिहाज से बड़ा ग्रीनलैंड, बेपनाह मादनी वसाइल वाला ग्रीनलैंड और बड़े ही दिलचस्प और बड़े ही अहम जोग्राफियाई हैसियत वाला ग्रीनलैंड, सदर ट्रंप उसको बर्फ़ का एक टुकड़ा कह रहे थे और यूरोप से कह रहे थे कि मैं आपके साथ खड़ा हूँगा, नेटो भी मेरा, यूरोप भी मेरा, ये बर्फ़ का टुकड़ा मुझे दे दें। सदर ट्रंप ने और क्या कहा, और सदर ट्रंप अब तक क्या कुछ कर चुके हैं इस दुनिया के साथ और यूरोप क्या करने जा रहा है, इस पर आज बात करनी है। और इस पर भी बात करनी है कि हर 15 दिन के बाद गैर मुल्की दौरा करने वाले शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो ये दावे करती है कि हमने बड़े तीर मारे हैं मुआशी मैदान में, और हकीकत ये है, पूरी दुनिया कह रही है कि इनसे ये मुल्क नहीं चल रहा मुआशी तौर पर। अब एक और खौफनाक बल्कि हौलनाक किस्म का जो फैक्ट है, हकीकत है, वो सामने आई, और वो ये है कि हुकूमत ने गुज़रे 6 माह में 1254 अरब का सिर्फ बैरूनी कर्जा लिया है, और ये गुज़श्ता साल से 29% ज़्यादा है। 60 वज़ीरों, मशीरों और मुआमरीन वाले शहबाज शरीफ और सदर जरदारी जो 70 से ऊपर के पेटे में हैं और जिनको अल्लाह उनको सेहत दे, कई बीमारियां हैं, जो ऐवान सदर को अब अपना एक वो घर बनाकर बैठे हैं, और जिनके सालाना 4 तकरीरों, 8-10 मीटिंग्स के अलावा जिनका कोई काम नहीं इस मुल्क में। हालांकि वो भी दौरे पे दौरा कर रहे हैं, कभी चीन जा रहे हैं, कभी ओमान जा रहे हैं, पता नहीं कभी ईरान जा रहे हैं, कभी कोई ज़ियारत कर रहे हैं, कभी कहीं पहुंचे होते हैं। हालांकि कुछ हासिल वसूल नहीं मुल्क को। बेटा भी साथ लिया, बेटी भी साथ ली और एक दौरे पे निकल गए। तो 1254 अरब का सिर्फ बैरूनी कर्जा। इसके अलावा भी अभी IMF ने कहा है कि आपका GDP यानी तरक्की की शरह कम हो गई है, तरक्की की शरह भी कम हो गई है। इसके अलावा भी बहुत कुछ है खौफनाक और हौलनाक। ये जो उड़ान पाकिस्तान, असल में ये उड़ान पाकिस्तान ये नहीं है, उड़ान मरियम नवाज़, कभी ब्राज़ील, कभी जापान, कभी UAE बेटे की शादी के कार्ड बांटने, सुना तो ये गया था। अगर मरियम नवाज़ साहब ऐसा नहीं है कि आप और आपके वालिद बेटे के शादी के कार्ड देने गए थे UAE, तो बता दीजिए ताकि मैं तस्दीक कर दूं। कभी UAE, कभी ब्राज़ील, कभी जापान, और शहबाज शरीफ साहब हर 15 दिन के बाद मुल्क से बाहर। अभी एक बड़ी ही खूबसूरत सी उन्होंने टोपी पहनी हुई थी, पता नहीं ऐसी नायाब टोपियाँ इनको कहाँ से मिलती हैं, और लंबा कोट और खसूसी जहाज़, उससे लगी सीढ़ी, और उससे उतरे कहाँ? स्विट्ज़रलैंड। अब वहाँ क्या ये खिताब करेंगे, क्या इनका खिताब है, कौन सुनेगा? लेकिन एक और दौरा है। तो पाकिस्तान और शहबाज हुकूमत की इस वक्त मुआशी सूरत हाल क्या है, इस पर भी आज बात करनी है। और इस पर भी बात करनी है कि क्या सदर ट्रंप ने अब अक़वाम मुत्तहिदा को उठाकर कूड़ेदान में फेंक दिया है? वैसे है तो
कूड़े दान में फेंकने के काबिल जो अक़वाम मुत्तहिदा की कारकर्दगी है। लेकिन क्या सदर ट्रंप ने वाकई ये सोच लिया है कि जब तक कम अज़ कम मैं हूँ, अक़वाम मुत्तहिदा ये बेकार सा इदारा, खुद कह चुके हैं अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर के दौरान कि बेकार इदारा है, बातें ही बातें, अमली तौर पर 0/0। तो क्या उस वाकई अब उन्होंने उठाकर कूड़ेदान में फेंक दिया, डस्टबिन में फेंक दिया है, और जो बोर्ड ऑफ पीस कायम किया है सदर ट्रंप ने, क्या जब तक सदर ट्रंप हैं तब तक अब दुनिया इस बोर्ड ऑफ पीस की तरफ ही देखेगी अक़वाम मुत्तहिदा की बजाय? इस पर भी आज बात करनी है, लेकिन इन तीनों मौज़ूआत पर बात करने से पहले शेर अफजल मरवत हमारे दोस्त भाई, उन्होंने बड़ा एक दिलचस्प इंकशाफ किया। उन्होंने कहा है कि सदर ट्रंप ने इमरान खान की रिहाई के लिए फील्ड मार्शल से रब्ता किया था, फील्ड मार्शल और आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर साहब से रब्ता किया था। पसे पर्दा पेशरफ्त भी हो रही थी, लेकिन फिर पीटीआई वालों ने कौमी असम्बली और कौमी असम्बली से बाहर मीडिया में भी एक, और कौमी असम्बली में ख़ास तौर पर अमेरिका और सदर ट्रंप के ख़िलाफ़ इहतजाज किया, तकरीरें की, तो बात रुक गई। ये तो फैक्ट है ना कि सदर ट्रंप से पीटीआई अमेरिका के चैप्टर और पीटीआई के बहुत ज़्यादा जो यूट्यूबर्स, व्लॉगर्स और पीटीआई की बहुत ज़्यादा जो अक्सरियत थी वो उम्मीद लगा कर बैठी थी, जुल्फ़ी बुखारी समेत, कि सदर ट्रंप आवेगा तो लग पता जावेगा, सदर ट्रंप आएंगे, इमरान खान रिहा हो जाएंगे। मुशाहिद हुसैन, हमारे यहाँ एक जाली इंटेलेक्चुअल्स भी बहुत हैं, ये मकबूलियत की तरफ बढ़ने वाले, मकबूलियत के साथ चलने वाले, हवा का रुख देख कर आगे बढ़ने वाले, यही मुशाहिद हुसैन सैयद थे जो नवाज शरीफ साहब के वज़ीर इत्तलात थे। यही थे जब तक काफ लीग ज़िंदा रही, ये उनको चौधरी शुजात साहब को जप्फी डालकर हर जगह पहुँचे होते थे। नवाज शरीफ साहब को कब छोड़ा? जब वो मुश्किल में आए। काफ लीग और चौधरी शुजात साहब को कब छोड़ा? जब वो फारिग हो गए। और फिर मुस्लिम लीग नून में आ गए जब उनका राइज़ हुआ। फिर जब देखा कि पूरे मुल्क में इमरान खान हो रही है, तो ये उधर घुस गए। सदर ट्रंप की कॉल आएगी, इमरान खान रिहा हो जाएंगे। अभी कल एक और बयान दे रहे थे कि बस सदर ट्रंप ने तहैया कर लिया है कि वो अगले 48 घंटों में ईरान पर हमला करने वाले हैं। सदर ट्रंप, अमेरिका ईरान पर अगले 48 घंटों में हमला करने वाले। हमसे ज़रा पहले आलमी ख़बरें पढ़ लेते हैं। टीवी ज़रा ये फोकस अमेरिकी मीडिया, आलमी मीडिया पे रखा हुआ है, वहाँ की अखबारें पढ़ी, वहाँ का सारा कुछ पढ़ा, और फिर हमारे आगे धड़ाधड़ पेशगोइयाँ करने लग गए। इन जाली इंटेलेक्चुअल्स ने बेड़ा गर्क किया हुआ है। तो ये, और मैं सारे जुल्फ़ी बुखारी साहब को पूछना चाहता हूँ कि कहाँ हैं हजूर आप? आपके तो ट्रंप साहब के दामाद से भी दोस्ती थी, आप बिज़नेस पार्टनर भी सुना गया था कि आप हैं, आपके बिज़नेस इंटरेस्ट भी एक हैं। और वो जो अमेरिका में बड़े 30 मार खां लोग बैठे हुए थे कि सदर ट्रंप से मुलाकात हो गई, फ़लाँ बिज़नेसमैनों की, सदर ट्रंप की फ़लाँ फैमिली मेम्बर से मुलाकात होगी, कहाँ हैं सारे वो? और वो जो लॉबिंग कंपनियां हायर करके बैठे थे, वो सारे कहाँ हैं? बहरहाल जी, शेर अफजल मरवत साहब का बड़ा दिलचस्प दावा है। इस पे क्या कहा जा सकता है? शेर अफजल मरवत साहब से किसी दिन मिलूंगा तो सबूत पूछूंगा कि क्या सबूत हैं। वैसे अगर वो ट्रंप साहब और फील्ड मार्शल साहब का रब्ता करा रहे हैं, दो ताकतवर तरीन लोगों का, और वो धड़ल्ले से ये बात कर रहे हैं, तो यही सबूत है कि इस कुछ ना कुछ हकीकत तो होगी। और ये भी सुनते जाइए कि बांग्लादेश, भारत अगर ना गया T20 वर्ल्ड कप खेलने, तो उसे T20 वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया जाएगा। ये आईसीसी ने फैसला कर दिया। आईसीसी ने यही फैसला करना था, भारत का यरगमाल है आईसीसी। T20 वर्ल्ड कप, बांग्लादेश के मैच थे भारत में। बांग्लादेश ने कहा, क्योंकि आजकल बांग्लादेश और भारत दो मुख्तलिफ सिमतों में खड़े हैं जब से भगोड़ी हसीना वाजिद भागी है, तो बांग्लादेश ने आईसीसी से कहा कि वो सिक्योरिटी उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो लिहाजा वो भारत मैच खेलने नहीं जाएंगे। आईसीसी वालों ने तमाम पहलुओं का लिया जायज़ा और फिर
کہا کہ بنگلہ دیشی ٹیم کو بھارت میں کوئی مسئلہ نہیں سیکیورٹی کا، اگر بنگلہ دیشی ٹیم بھارت نہ گئی تو اگر بنگلہ دیشی حکومت نے اپنی ٹیم کو بھارت نہ بھیجا تو ہم متبادل ٹیم کے طور پر اسکاٹ لینڈ کو شامل کر لیں گے۔ T20 ورلڈ کپ میں کسی بھی ہنگامی صورتحال میں نئی ٹیم کی شمولیت کا فیصلہ ICC بورڈ ممبرز کی میٹنگ میں ووٹنگ کے ذریعے ہوا۔ اکثریتی ارکان نے متبادل ٹیم شامل کرنے کے حق میں ووٹ دیا، اور اب بنگلہ دیش کے پاس چند گھنٹے باقی ہیں ہاں یا نہ کرنے میں۔ اگر ہاں کر دی تو بھارت وہ جائیں گے، T20 ورلڈ کپ کھیلیں گے، اور اگر نہ کر دی تو اسکاٹ لینڈ ان کی جگہ شامل کر لی جائے گی، انہیں T20 ورلڈ کپ سے نکال دیا جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ جب آپ میرا یہ ولاگ سن رہے ہوں اس وقت تک فیصلہ ہو چکا ہو۔ تو بہرحال ICC نے کہا ہے کہ بنگلہ دیش کو کہ آپ کے سیکیورٹی تحفظات جائیں باڑ میں، بھارت آپ کو جانا پڑے گا، نہیں جائیں گے تو ہم آپ کو T20 ورلڈ کپ سے نکال دیں گے۔ اور یہ بھی سنتے جائیے کہ ایلون مسک جو امیروں کے بھی امیر ہیں، امیر ترین لوگوں میں سب سے امیر ہیں، بلکہ اب وہ ایک تاریخی ہدف کی طرف بڑھ رہے ہیں، مطلب 1 کھرب ڈالر کے مالک ہونے والے ہیں، یا اس طرف بڑھتے ہوئے بڑی تیزی سے اس طرف بڑھ رہے ہیں۔ بلکہ اس وقت تو میرے خیال سے وہ دنیا کے امیر ترین لوگوں میں نمبر 1 پر ہیں۔ ٹیسلا اور ایکس مطلب ٹویٹر کے چیف ایگزیکٹو، انہوں نے بڑی دلچسپ پیش گوئیاں کی ہیں ایلون مسک صاحب نے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مستقبل قریب میں انسان کو پیسے کی ضرورت اور کام کرنے کی مجبوری نہیں رہے گی۔ مستقبل قریب میں، ویسے مستقبل قریب میں ایک یہ بھی سائنسی تحقیق آئی تھی کہ انسان کی اعضاء جو ہیں، ہاتھ، پاؤں یا ٹانگیں، اس طرح بدلی جائیں گی، یہ وقت بھی آنے والا ہے جس طرح آپ گاڑی میں لے جاتے ہیں، پرانا ٹائر آپ نکال دیتے ہیں اور نیا ٹائر اس کی جگہ لگا لیتے ہیں۔ اب بھی بہت ساری چیزوں کی پیوندکاری ہو رہی ہے، اب بھی بہت ساری چیزیں بدلی جا رہی ہیں، لیکن مستقبل میں آپ اس طرح بدل پائیں گے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ایسا وقت بھی آئے گا کہ آپ ایک DNA ٹیسٹ ہے جو اب ہونے لگا ہے، سنا ہے UAE میں ہو رہا ہے، DNA ٹیسٹ آپ اپنا کروائیں اور اس کے اگلے پورے فیوچر کی آپ کے جسم کی آپ کا پورا ایک ایکس رے آپ کے سامنے ہوگا کہ اگلے چند سال میں آپ کو ہارٹ کا پرابلم ہو سکتا ہے، آپ گردے آپ اپنی کیئر کریں، یہ فلاں ذرا زوال کی طرف جا رہے ہیں، اپنی ہڈیوں پر فوکس کریں، دماغ میں آپ کی یہ چیزیں صحیح کرنے والی ہیں۔ تو DNA ٹیسٹ آ گیا، انسان بالکل کلیئر پکچر۔ ویسے تو اب ہم خون کا ٹیسٹ دیتے ہیں، بلڈ ٹیسٹ بھی دیتے ہیں، ایکس رے بھی کرواتے ہیں، MRI بھی کرواتے ہیں، MRI یا MIR وہ بھی کرواتے ہیں، اور بڑے ٹیسٹ ہیں، اینڈوسکوپی ہے، بہت سارے ٹیسٹ ہیں۔ لیکن یہ جو DNA ٹیسٹ ہے، یہ ان ٹیسٹوں کا بھی باپ ٹیسٹ ہے، جس میں آپ بالکل کلیئر آپ کے سامنے ایسے واضح طور پر آپ کا فیوچر صحت وائز اور آپ کا جسم سامنے آ جاتا ہے۔ تو اب تو وہ یہ بھی صورتحال ہوگی کہ انسان کی عمر لمبی کی جائے گی، اور وہ خلیے جو مر جاتے ہیں، تو انسان مر جاتا ہے یا اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، ان خلیوں کو زندہ کرنے کے تجربے بھی بڑے کامیاب تجربے ہو چکے ہیں، اور مطلب کہ انسان کی عمر بھی لمبی ہو جائے گی آگے چل کر، اور ہو سکتا ہے کہ انسان 1 یا 2 مرتبہ موت سے بچ بھی جائے، مرنا تو ہے آخر، لیکن لمبی عمر ہو جائے گی انسان کی۔ تو ایلون مسک صاحب کہہ رہے ہیں کہ روبوٹس ہر طرف کام کرتے دکھائی دیں گے، کام جلدی ہوگا، کام کا معیار بہتر ہوگا، پیداوار میں بے پناہ اضافہ ہوگا، ہر چیز وافر مقدار میں ہوگی، ہر انسان کو یونیورسل ہائی انکم حاصل ہوگی، غربت ختم ہوتی جائے گی، کوئی خود سے شوق سے کام کرے تو الگ بات ہے، کام کرنے کی مجبوری ختم ہو جائے گی، اور انسانی عمر لمبی بھی ہو جائے گی، خوشحال بھی ہو جائے گی، اور بہتر بھی ہو جائے گی۔ اللہ کرے ایسا ہو۔ بڑی مزے کی سائنس، ہم مسلمانوں نے تو بس دعوے، وعدے، نعرے، بڑکیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ ایک دور تھا مسلمانوں کا، ساری دریافت، ساری تحقیق، ساری سائنس، سارا علم ان کے پاس تھا،
پھر یہ چلے گئے زوال میں اور مغرب نے چیزیں اٹھا لیں، اور آج مغرب چاند سے مریخ اور مریخ سے سورج، اور ہم یہاں بیٹھ کر چاند بھی دیکھنے پہ ہمیں مسئلے پڑے ہوئے ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے کہ چاند نکل آیا، کوئی کہہ رہا ہے نہیں نکلا، کوئی کہہ رہا ہے کہ میری تو منگل کو عید ہے، تو کوئی کہہ رہا ہے میری تو بدھ کو عید ہے۔ یعنی وہ چاند پہ پہنچے ہوئے ہیں اور ہم چاند پر دیکھنے میں بھی اتفاق نہیں کر پا رہے۔ وہ پرانی دوربینیں لے کر نا 50-60 لوگ ہمارے قابل عزت علماء دیکھ رہے ہوتے ہیں، جو ان میں سے بہت سارے ماضی میں، اب نہیں، ماضی میں بہت سارے ایسے بھی تھے جو قریب بیٹھے بندے کو نہیں پہچان پاتے تھے کہ یہ اکبر ہے یا اصغر ہے، مولانا اکبر صاحب ہیں یا مولانا اصغر صاحب ہیں، اور وہ چاند دیکھنے پر ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی۔ خیر، تو ایلون مسک صاحب کہہ رہے ہیں کہ انسان آگے چل کر انسان کی بہت ساری مجبوریاں ختم ہو جائیں گی، اور یہ بھی سنتے جائیے، جب مجبوریوں کی بات ہو، دکھوں کی بات ہو، تکلیفوں کی بات ہو، تو ثانیہ گل پلازا کراچی کے صدر میں شاپنگ مال میں جو آگ لگی تھی، اب تک سنا جا رہا ہے، جب آپ سے بات کر رہا ہوں تو 61 لوگ یعنی اللہ کو پیارے ہو چکے۔ یہ میں ان کی تعداد بتا رہا ہوں جو لاشیں نکالی جا چکی ہیں، اور ابھی بھی 50 سے زیادہ لوگ لاپتہ ہیں۔ ایک کراکری کی دکان سے 30 لوگوں کی لاشیں نکلی ہیں۔ کیا منظر ہوگا جب چاروں طرف آگ ہوگی اور لوگوں کو پتہ چل رہا ہوگا کہ ہم مرنے والے ہیں، موت ہمارے قریب ہے، اب بس ختم۔ وہ ایک شعر ہے نا، ایک نس ٹس سے مس اور بس، ایک نس ٹس سے مس اور بس۔ تو جب بس کے لمحے ہوں گے، توبہ اللہ معاف کرے، کیا زندگی ہے یہ، اور کیسے ہم دل لگا کر بیٹھے ہیں اس میں۔ خیر، واپس آتے ہیں اپنے موضوعات پر۔ پہلا وہی پاکستان اور پاکستانی معیشت کے دعوے۔ وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب مان چکے ہیں کہ کمپنیاں ملک چھوڑ کر جا رہی ہیں اور ہمارے ہاں ٹیکس زیادہ ہیں اور بجلی مہنگی ہے۔ احسن اقبال صاحب کہہ چکے ہیں کہ معاشی طور پر ہم 28 سال پہلے جہاں کھڑے تھے اسی مقام پر آج بھی بڑی ڈٹھائی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ حکومتی اپنے اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ غربت، بے روزگاری مسلسل بڑھ رہی ہے۔ ورلڈ بینک، آئی ایم ایف کے ماہرین نے پاکستان کو 6 جنگ زدہ ملکوں کی فہرست میں رکھا ہوا ہے، عراق، شام، افغانستان، سوڈان وغیرہ۔ یو این ڈی رپورٹ کئی مرتبہ آپ سے ڈسکس کر چکا ہوں کہ جو ہماری حکومتیں ہیں وہ $17 ارب سالانہ کی مرات اور سہولتیں دیتی ہیں ایلیٹ کلاس کو، طبقہ اشرافیہ کو۔ آئی ایم ایف رپورٹ آپ کے ساتھ ڈسکس کر چکا ہوں کہ ملک پر ایلیٹ کیپچر ہے۔ 6.5 جی ڈی پی جتنی کرپشن ہو رہی ہے ملک میں، اور کرپشن ہر سطح پر ہے، اور کرپشن اور بدنیتی اور نالائکی نے ترقی کا گلا گھونٹا ہوا ہے۔ اور یہ رپورٹیں بھی آ چکی ہیں کہ چونکہ گندم سکینڈل، چینی سکینڈل، نجی بجلی گھر سکینڈل میں حکومتی چہتے اور لاڈلے شامل ہیں، اس لیے کبھی نہ اس پر کوئی کارروائی ہوئی نہ ہونی ہے۔ اور تاجر کہہ رہے ہیں کہ انڈسٹری تباہ ہو چکی ہے، کسان کہہ رہے ہیں کہ زراعت کا بیڑا غرق ہو چکا ہے، ریئل اسٹیٹ والے کہہ رہے ہیں کہ ہم رل گئے ہیں، تنخواہ دار طبقہ کہہ رہا ہے کہ اتنے ٹیکس، اتنی مہنگائی، اب تو گھر چلانا، کچن چلانا ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ اوپر سے تازہ خبر آئی ہے کہ شہباز حکومت نے گزشتہ 6 ماہ میں 1254 ارب کا صرف بیرونی قرضہ لیا ہے۔ یہ گزشتہ سال کی نسبت 29% زیادہ ہے، اور اس کے باوجود ہر 15 دن بعد ایک غیر ملکی دورہ کرنے والے 60 وزیروں، مشیروں، معاونین والے شہباز شریف، فارم 47 والے شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ ملک ترقی کر رہا ہے۔ ملک سر ترقی نہیں کر رہا۔ یہ 5% اس ملک کا جو طبقہ ایلیٹ ہے، جو طبقہ اشرافی ہے، وہ ترقی کر رہا ہے۔ ہم تو ترق گئے ہیں۔ اور جب ترقی کی بات ہو رہی ہو، معیشت کی بات ہو رہی ہو، تو یہ بھی سنتے جائیے کہ ٹرمپ صاحب ہمارے جو ہیں، ٹرمپ صاحب نے ابھی جو دوران صدارت کے دوران، ابھی جو دوسری مرتبہ جب سے صدر بنے، ایک تحقیقی رپورٹ آئی ہے کہ 4 کھرب کمائے ہیں، خود ان کو فائدہ ہوا ہے 4 کھرب کا۔ یہ ہوتی ہے ترقی، یہ ہوتے ہیں اقدامات۔
ट्रंप साहब हमारे जो एक बार हार कर दूसरी बार सदर बने, दोनों बार जो ख़वातीन को हरा कर सदर बने, पहले सदर ट्रंप साहब जो गिरफ़्तार हुए और जिनके घर छापे पड़े, सोशल मीडिया के ज़रिए पूरी दुनिया को चलाने वाले ट्रंप साहब, मौत दिखाकर बुखार बेचने वाले ट्रंप साहब, पूरी दुनिया को आगे लगाने वाले ट्रंप साहब, आधी दुनिया पर टैरिफ लगा चुके ट्रंप साहब, दूसरी सदारत में अभी तक जैसे मैंने अभी बताया 4 खरब कमा चुके ट्रंप साहब, कनाडा अमेरिका का 51 यानी 50 स्टेट्स हैं अमेरिका की और 51 स्टेट कनाडा है हमारी, ये फरमा रहे हैं ट्रंप साहब। क्यूबा का भी मैं ही सदर हूँ, ये कह चुके हैं ट्रंप साहब। नेटो मेरी वजह से ज़िंदा है वरना कूड़ेदान में होता, ये कहने वाले ट्रंप साहब। अक़वाम मुत्तहिदा एक बेकार इदारा, सिर्फ बातें करने वाला इदारा, ये कह चुके ट्रंप साहब। ईरान मुझे कत्ल की धमकी दे रहा है, मुझे कत्ल करने की कोशिश भी की तो सख्त ऑर्डर जारी कर चुका हूँ, ईरान को सफ़ा हस्ती से मिटा दिया जाएगा, ये फरमा चुके ट्रंप साहब। मैंने दुनिया में 8 जंगें रुकवाईं मगर चूँकि मुझे अमन का नोबल इनाम नहीं मिला, लिहाजा अब मैं अमन कायम करने का पाबंद नहीं, और अब मुझे अमन नोबल इनाम की न चाह है न परवाह है, ये फरमा चुके ट्रंप साहब। मैंने पाक भारत जंग रुकवाई, लाखों ज़िंदगियाँ बचाईं, ये 80 मरतबा दुनिया को बता चुके ट्रंप साहब। सोशल मीडिया पर 6000 दावे वादे करने वाले ट्रंप साहब। वेनेज़ुएला के सदर को बेगम समेत वेनेज़ुएला से गिरफ़्तार करके अमरीकी जेल में पहुंचाकर बड़े चैन से बैठे ट्रंप साहब। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन से नरेंद्र मोदी तक सबको धमकियां और तड़ियां रोज़ाना लगाने वाले ट्रंप साहब। टैरिफ से पूरी दुनिया हिला देने वाले ट्रंप साहब। अमेरिका फर्स्ट का नारा लगाकर अमेरिका को काले गोरे और लिबरल्स और कदामत पसंदों में तकसीम कर चुके ट्रंप साहब। गज़ा को कब्रिस्तान बनाकर अब गज़ा अमन मंसूबे और गज़ा बोर्ड ऑफ पीस को आगे बढ़ाते ट्रंप साहब। ईरान की एटमी सलाहियत ख़त्म करने के साथ साथ मज़ाहमती फ़लस्तीनी तंजीमों को तकरीबन फारग कर चुके ट्रंप साहब। दुनिया को तीसरी आलमी जंग की तरफ ले जाते ट्रंप साहब, और पल में तोला पल में माशा और सज्जी दिखाकर खब्बी मारने वाले ट्रंप साहब कह रहे हैं, अब ताज़ा उनका फरमान आया है कि ग्रीनलैंड हमारा है, ग्रीनलैंड का कंट्रोल हम संभालेंगे, डेनमार्क के ज़ेर साया ग्रीनलैंड अब हम अपने पास रखेंगे। ग्रीनलैंड है क्या? बर्फीला इलाका है, यानी जैसे होता है ना बर्फीला जजीरा। रकबे के लिहाज से दुनिया का 12वां बड़ा इलाका या मुल्क है। यानी मैं आपको आसान लफ्ज़ों में समझाऊं तो पाकिस्तान का रकबा है 7,96,096 मुरब्बा किलोमीटर। 7,96,096 मुरब्बा किलोमीटर। अगर इसमें गलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर भी शामिल कर लें तो ये 8,81,913 मुरब्बा किलोमीटर बनता है पाकिस्तान। तो ग्रीनलैंड है रकबे के लिहाज से 21,66,086 मुरब्बा किलोमीटर, मतलब चारों सूबे हमारे गलगित बल्तिस्तान आज़ाद कश्मीर शामिल करें तो फिर भी 2.5 गुना से ज़्यादा बड़ा रकबे के लिहाज से ग्रीनलैंड है। बेपनाह मादनी वसाइल हैं उसके पास, गैस और ज़ेर ज़मीन, और जोग्राफियाई लिहाज से बड़ा अहम है, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा अहम खित्ता है। वो ट्रंप साहब लेना चाहते हैं और यूरोप उसके आगे खड़ा हो गया, उसने कहा कि हम बिल्कुल नहीं देंगे। डेनमार्क ने कहा है कि मर जाएंगे लेकिन ग्रीनलैंड नहीं देंगे। ग्रीनलैंड वालों ने भी कहा है, मेरे ख्याल से कोई 50-55 लाख या सुना है 50-55 साल से लम्हा बेलम्हा अपनी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की तरफ ग्रीनलैंड बढ़ रहा है। थोड़ी सी आबादी है उसकी। ग्रीनलैंड वाले भी कह रहे हैं कि हमें अमेरिकी मलकियत कबूल नहीं है। लेकिन ट्रंप साहब के सामने जब यूरोप खड़ा तो ट्रंप साहब पहुंचे ट्रंप साहब ने स्विट्ज़रलैंड में वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से खिताब फरमाया है और कहा है, यूरोप को मुखातब किया है और कहा है कि मुझे यूरोप से मोहब्बत है, चाहता हूँ यूरोप तरक्की करे। लेकिन यूरोप सही सिमत में नहीं जा रहा। अमेरिका यूरोप और नेटो की मदद करना चाहता है और बदले में हम क्या चाहते हैं? एक बर्फ़ का टुकड़ा जिसका नाम ग्रीनलैंड है, वो दे दो, दरख्वास्त है, दे दो। मुझे पता है जब तक ताकत का इस्तेमाल नहीं करूँगा तब तक कुछ नहीं मिलेगा, मगर मैं ताकत का इस्तेमाल नहीं करूँगा।
آپ ہاں کہہ سکتے ہیں یعنی گرین لینڈ لے لیں تو ہم شکر گزار ہوں گے، آپ نہ کہیں گے یعنی گرین لینڈ نہیں دیں گے تو ہم اسے یاد رکھیں گے۔ اور ایک مضبوط اور محفوظ امریکہ کا مطلب ہے ایک مضبوط نیٹو۔ میری درخواست ہے مجھے برف کا ٹکڑا دے دیں۔ اور یورپ سے ٹرمپ صاحب نے یہ بھی کہا کہ یوکرائن روس جنگ ختم کراؤ، بلا وجہ لوگ مر رہے ہیں، پوٹن اور زیلنسکی دونوں معاہدہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو ایک ہلکی ہلکی رفتار سے دنیا کو ٹرمپ صاحب تیسری عالمی جنگ کی طرف لے جا رہے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ بہت دنیا کے جو ماہرین ہیں، دنیا کے جو بڑے لوگ ہیں، صاحب علم صاحب عقل اور جو دنیا پر نظر رکھنے والے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ صاحب جو دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے لاکھوں زندگیاں بچائیں، جنگیں رکوائیں، اب ٹیرف، اپنی سینہ زوری، چوری اور سینہ زوری، اور اوپر سے دھمکیاں، اور اوپر سے تڑیوں، اور اوپر سے طاقت سے دنیا کو گھیر گھار کے تیسری عالمی جنگ کی طرف لے جا رہے ہیں۔ اور دنیا اس وقت بارود کے ڈھیر پر بیٹھی ہے، اور ٹرمپ صاحب اس بارود کے ڈھیر پر بیٹھ کر اقوام متحدہ کو اٹھا کر باہر پھینک دیا ہے، انہوں نے ڈسٹ بن میں پھینک دیا، اور اپنا تنازعات حل کرنے کے لیے، عالمی تنازع حل کرنے کے لیے ایک بورڈ آف پیس قائم کر دیا ہے اقوام متحدہ کے متبادل۔ ویسے تو یہ بورڈ آف پیس اب قائم کیا نا غزہ کے تناظر میں کہ غزہ میں پیس قائم کرے گا، لیکن یہ پوری دنیا میں امن کے لیے کام کرے گا۔ اچھا، ٹرمپ صاحب کا بورڈ آف پیس میں ابھی اسرائیل، یو اے ای، مصر، مراکش، قازقستان، ازبکستان، بیلاروس، ہنگری، پاکستان، البانیہ، ویتنام شامل ہو چکے ہیں، مراکش بھی۔ کینیڈا نے کہا ہے کہ ہم شامل ہوں گے مگر ارب ڈالر نہیں دیں گے۔ یہ ارب ڈالر کی کیا کہانی میں ابھی سناتا ہوں۔ فرانس نے انکار کیا ہے کہ ہم نہیں شامل ہوں گے۔ جواب میں صدر ٹرمپ نے فرانسیسی شراب پر بھاری محصولات عائد کرنے کی دھمکی دی ہے، اور زیلنسکی نے یوکرائن کے صدر نے کہا ہے کہ کسی ایسی کونسل میں نہیں بیٹھیں گے جہاں روس بھی ہو۔ اچھا، بورڈ آف پیس ہے کیا؟ بورڈ آف پیس ہے، صدر ٹرمپ ایک بورڈ بنایا ہے صدر ٹرمپ نے جو پوری دنیا میں امن کے حوالے سے کام کرے گا۔ صدر ٹرمپ اس کے تایاد چیئرمین ہوں گے۔ یہ بورڈ آف پیس ایک بین الاقوامی تنظیمی باڈی ہے، بین الاقوامی قانون کے تحت دنیا بھر میں امن سازی کے لیے کام کرے گا۔ چیئرمین مطلب ٹرمپ صاحب بورڈ آف پیس مشن کو پورا کرنے کے لیے اس کے انڈر ادارے قائم کرنے اور ان میں ترمیم کرنے کا ان کو اختیار حاصل ہوگا۔ صدر ٹرمپ ایگزیکٹو بورڈ کے ارکان کا بھی انتخاب کریں گے۔ 2 سال کے لیے صدر ٹرمپ انہیں منتخب بھی کر سکتے ہیں اور برطرف بھی کر سکتے ہیں۔ چیئرمین مطلب صدر ٹرمپ کو صرف رضاکارانہ استعفے یا نااہلی کی صورت میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ بنا پیسے دیے کوئی بھی ملک بورڈ آف پیس کا 3 سال کے لیے رکن منتخب ہو سکتا ہے، اور جو $1 ارب دے گا یا $1 ارب سے زیادہ دے گا بورڈ آف پیس کو دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے، وہ 3 سال سے زیادہ بھی ممبر رہ سکتا ہے۔ اس پر 3 سال ممبر رہنے کی کوئی قید نہیں ہوگی، وہ زیادہ بھی رہ سکتا ہے۔ سال میں کم از کم ایک اجلاس ہوگا۔ کسی بھی فیصلے کے لیے اکثریت کے ساتھ ساتھ چیئرمین کی منظوری لازمی ہوگی۔ درجنوں ممالک اور رہنماؤں کو دعوت دی ہے ٹرمپ صاحب نے اس میں شامل ہونے کے لیے، اور یہ دعوت آگے بڑھائی جائے گی، اور اقوام متحدہ کے جس طرح ممبر ہیں پوری دنیا کو کہا جائے گا کہ اس کے ممبر بنے۔ ظاہر ہے کچھ تو نہیں بنیں گے لیکن اکثریت بن جائے گی۔ اچھا، اب اس بورڈ آف پیس کو چلانے کے لیے ایک ایگزیکٹو بورڈ بنا دیا ہے ٹرمپ صاحب نے، جیسے اقوام متحدہ کی نیشنل سیکیورٹی کونسل ہے، اسی طرح اس کا ایگزیکٹو بورڈ 7 ارکان پر مشتمل بنایا ہے۔ ٹرمپ صاحب خود اس کے چیئرمین ہیں۔ مارکو روبیو جو وزیر خارجہ ہیں ٹرمپ صاحب کے، وہ بھی اس کے ممبر ہیں۔ اسٹیو ویٹکاف جو ٹرمپ کے خصوصی مذاکرات کار، وہ بھی ممبر ہیں اس کے۔ جیرڈ کشنر ٹرمپ صاحب کے داماد بھی اس کے ممبر ہیں۔ ٹونی بلیئر سابق برطانوی وزیر اعظم اس کے ممبر ہیں۔ مارک روان امریکی ارب پتی اور سرمایہ کار اس کے ممبر ہیں۔ اجے بنگا عالمی بینک کے صدر اس کے ممبر ہیں۔ رابرٹ گیبریل نیشنل سیکیورٹی کونسل میں ٹرمپ صاحب کے قریبی معاون جو ہیں وہ اس کے ممبر ہیں۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، ایک طرف ٹرمپ صاحب پوری دنیا کو وہ کہہ چکے ہیں کہ میں ہی صدر ہوں پوری دنیا کا، میں ہی چلا رہا ہوں۔ دوسری طرف اقوام متحدہ سلامتی کونسل کو انہوں نے لپیٹ کے ڈسٹ بن میں پھینک دیا۔ تیسری طرف عالمی قوانین کو اٹھا کر ڈسٹ بن میں پھینک دیا۔ طاقت، کینیڈا میرا صوبہ ہے، گرین لینڈ میں لوں گا۔ وینزویلا کے صدر کو اٹھا کر جیل میں ڈال دیا ہے۔ اب وینزویلا کا سارا تیل
اور ساری عوامی فلاح و بہبود میں کروں گا. اور اسی طرح کیوبا کو دھمکی کہ سنبھل جا ورنہ تجھے تیرا بھی وینزویلا والا انجام ہوگا. اور اسی طرح چین پر ٹیرف، بھارت پر ٹیرف، روس کو دھمکی، اور باقی دنیا جہان کے جو معدنیات ہیں زیر زمین وہ ٹرمپ صاحب کہتے ہیں میرے ہیں. اور یہ جو خلیجی ممالک کی بادشاہت ہیں یہ میری وجہ سے قائم ہیں، نیٹو کی میری وجہ سے ہے. اور بہت سارے عالمی ادارے ہیں جن میں ٹرمپ صاحب نے فنڈنگ روک دی، کہا جاؤ کیا انسانیت کے نام پہ لوٹ رہے ہو. ایک طرف یہ کیا ہے، دوسری طرف اپنا ادارہ بورڈ آف پیس قائم کر دیا ہے جس میں اپنا داماد بھی ہے، اپنا وزیر خارجہ بھی ہے، خود بھی ہیں، اور کہا ہے کہ یہ اب دنیا چلائے گا. اور تیسری طرف دنیا کو کہا ہے کہ پیسے دو، جس کے پاس تیل ہے وہ مجھے تیل دے، اور ایک چھوٹا سا برف کا ٹکڑا ہے گرین لینڈ وہ بھی مجھے دے دو. یہ ہیں ٹرمپ صاحب، اور یہ ہے ٹرمپ صاحب کی دنیا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. یہ دنیا ہے اس وقت، ٹرمپ صاحب اور باقی دنیا. پاکستان زندہ باد.